السلام علیکم. ہاں جی، 11 روزے میں یہ ہم لوگوں نے ہر فجر میں 3 مرتبہ، ہر فجر کی نماز کے بعد 33 مرتبہ، پھر آگے ظہر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ، پھر دوسری دعا ہے ظہر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ، پھر یہ تیسری دعا ہے 11 مرتبہ، عصر کی نماز کے بعد پھر 1 مرتبہ، سر کے بعد پر آگے یہ تو مرتبہ پڑھنی ہے. یہ مغرب کے نماز کے بعد پڑھنا ہے. ترابی کی نماز کے بعد پھر یہ پڑھنا ہے عشاء. یہ دعا ہے. اس کے بعد یہ دوسری دعا ترابی کی نماز کے بعد پڑھنی ہے. رات کسی کسی میں مرتبہ یہ پڑھا ہے.